बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। चूँकि ये क्लास 5वें जमात के तलबा व तालिबात के लिए है और हम इस वक्त उर्दू की क्लास जो है वो मैं लेने जा रहा हूँ, और इसमें जो इससे पहले जो क्लास थी उसमें हमने मैरी क्यूरी के बारे में बताया। मैरी क्यूरी एक सबक का नाम जो है, तो अब तक हमने इस सबक के तीन जो है पैराग्राफ, तीन पैराग्राफ जो है मुकम्मल किए हैं। तो अब सफ़ा नंबर 111 पर चौथा पैरा जो है, इसका चौथा पैराग्राफ जो है इस सबक का, वो पढ़ने जा रहे हैं। तो आप अपनी किताब सफ़ा नंबर, आपकी जो उर्दू की निसाबी किताब जो है 5वीं जमात की, सफ़ा नंबर 111 पर आप अपनी किताब को खोल लीजिए, और इसके बीच में जो यह पैरा शुरू होता है इस तरह से है कि 1894 ईस्वी में उन्होंने एक मशहूर साइंसदान पैरी क्यूरी से शादी की। पैरी क्यूरी जो है ये एक मर्द का नाम है, एक आदमी का नाम है, और यह भी एक मशहूर साइंसदान है। इससे पहले हमने मैरी क्यूरी के बारे में बताया कि वो एक खातून थी, एक औरत थी, वो भी जो है साइंसदान थी, और उन्होंने जो है रेडियम ईजाद किया जो मुख्तलिफ बीमारियों के काम आता है। तो अब 1894 ईस्वी में उसी मैरी क्यूरी ने, जो खुद एक साइंसदान थी, खातून साइंसदान थी, तो उन्होंने एक मशहूर साइंसदान पैरी क्यूरी से शादी की। ये शादी 1894 ईस्वी में हुई। दोनों मियाँ बीवी एक साथ काम करने लगे। क्योंकि अब ये दोनों साइंसदान थे, तो उन्होंने चाहा कि हम खुद मियाँ बीवी साथ साथ काम करें। इन्हें यूरेनियम के मौजू से दिलचस्पी पैदा हो गई। तो जिस दोनों यूरेनियम के मौजू से दिलचस्पी रखते थे, तो उन्होंने इसी यूरेनियम पर जो है अपनी खोज, अपनी तहकीक शुरू की। कच्चे यूरेनियम से रोशनी की किरणें फूटती हैं। ये जो यूरेनियम होता है, ये इन रोशनी की किरणों से जो है तो इनमें पाया जाता है। तो कच्चा यूरेनियम जो होता है वो रोशनी की जो किरणें होती हैं उनसे फूटती है, लेकिन उस वक़्त को ये मालूम नहीं था कि ये किरणें क्या हैं और इनका क्या इस्तेमाल हो सकता है। तो ये 1894 की बात है जब उनकी शादी हुई। तो उसके साथ शादी के फ़ौरन बाद इन दोनों मियाँ बीवी जो साइंसदान थे, मैरी क्यूरी और पैरी क्यूरी, मैरी क्यूरी खातून थी, औरत थी, और उसका शौहर जो था वो था पैरी क्यूरी। तो उन्होंने शादी के फ़ौरन बाद ही यूरेनियम पर जो है अपनी तहकीक शुरू की। तो यूरेनियम के बारे में बताते हैं कि ये रोशनी जो होती है, दिन में जो धूप होता है
تو اس کی جو روشنی کی جو آفتاب سے سورج سے جو کرنیں زمین پر آتی ہیں، تو ان روشنی کی کرنوں سے یہ یورینیم جو ہے پھوٹتا ہے۔ لیکن اس وقت کی بات ہے 1894 95 96 کی بات ہے کہ اس وقت یہ دوسرے سائنسدان جو لوگ ہیں ان کو یہ معلوم نہیں تھا کہ یہ کرنیں کیا ہے، یورینیم کیا ہوتا ہے، یہ کیا ہیں، اور ان کرنوں کا کیا استعمال ہے جن میں یہ یورینیم کچا یورینیم پایا جاتا ہے۔ تو یہ کرنیں کیا ہوتی ہیں اور ان کا استعمال کیا ہے۔ دونوں میاں بیوی کو ان کرنوں کا راز معلوم کرنے کے دھن سوار ہو گئی تھی، یعنی یہ اب دن رات اسی فکر میں لگے رہتے تھے یہ دونوں میاں بیوی، میری کیوری پیری کیوری، کہ ہمیں ان کرنوں کا راز معلوم جو ہے کرنا چاہیے اور ضرور کرنا چاہیے۔ میری کو یقین تھا کہ ان میں ضرور کوئی ایسا جوہر چھپا ہوا ہے جسے ابھی تک دریافت نہیں کیا گیا ہے۔ تو میری کیوری کے بارے میں بتاتے ہیں کہ میری کیوری کو یہ یقین تھا کہ ان کرنوں میں کوئی قیمتی جو ہے کوئی قیمتی چیز چھپا ہوا ہے جسے اس وقت تک دریافت نہیں کیا گیا تھا۔ اس نامعلوم جوہر کو تلاش کرنے کے لیے انہوں نے ایک پرانے اور بوسیدہ مکان میں اپنی تجربہ بنا لی۔ تو کہتے ہیں کہ اس نامعلوم قیمتی جو ہے چیز کو تلاش کرنے جو ان کرنوں میں پایا جاتا ہے، اس چیز کو تلاش کرنے کے لیے انہوں نے ایک پرانے اور بوسیدہ مکان جو تھا ان کے پاس، تو اسی میں انہوں نے ایک تجربہ گاہ ہے جس کو ہم لیبارٹری کہتے ہیں، تو وہ وہاں تجربہ گاہ بنایا جہاں وہ دونوں برسوں یورینیم پر مختلف تجربے کرتے رہے، یعنی کئی برسوں تک وہ یورینیم پر تجربے کرتے رہے۔ پیری کیوری تو کبھی کبھی بہت ہی مایوس ہو جاتے، مگر میری نے ہمت نہیں ہاری۔ وہ خود بھی جی جان سے محنت کرتی رہی اور ساتھ ہی اپنے شوہر کا حوصلہ بھی بڑھاتی رہی۔ تو کیا ہوا کہ یعنی میری کیوری کا جو شوہر جو تھا وہ کچھ مایوس ہو جاتے تھے اس چیز کو لے کر کہ شاید ہمیں اس یورینیم کے بارے میں پوری جانکاری نہیں ملے گی۔ لیکن یہ پیری کیوری کے بارے میں بتاتے ہیں۔ تو پیری کیوری جو میری کیوری کا جو شوہر تھا، ان کو وہ مایوس تھے اس چیز کو لے کے کہ شاید ہمیں ان تجربوں سے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ لیکن میری کیوری جو تھی انہوں نے ہمت نہیں ہاری، وہ خود بھی جی جان سے محنت کرتی رہی، یعنی انہوں نے اپنی تحقیق جاری رکھی اور ساتھ ہی اپنے شوہر کا حوصلہ بھی بڑھاتی رہی، اور انہوں نے اپنے شوہر پیری کیوری کا حوصلہ بھی بڑھایا۔ تو اس سبق میں ہم اتنا ہی اس کلاس میں ہم آج اتنا ہی پڑھیں گے۔ تو اگلے کلاس میں ہم اس کا تیسرا جو ہے لیسن آئندہ پڑھیں گے۔ شکریہ، والسلام علیکم۔